يا علي مدد ماشرا جی شاہدین میلا کنگا لگ گیا جی يا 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 سلیم اسلم صاحب سوسان دی بھی آپ شکر گزار بہت شکریہ جی بسم اللہ جی لگیا بنگا جی ماشاءاللہ جی جی واہ راجا سراج واہ لگیا کنا گل نواز کو لے لے وسیم چھڑاندا ہے ریفری چوی واہ جی راجا کنی جی واہ جی واہ بڑا سونا انداز اگو بچو جی بھائی گفار جی تو آتی بھو آتی کیوں نہ پھرو باشا اللہ جی راجہ غفار سملار انہا 2000 بیا اپنی طرف ہوئی نام دیتا رہنا ہے مارا عشق بازا کی نائی هاي ਉਹਦੇ ਮਦੀਨਾ ਵਾਲੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨੇੜੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮਿਲਿਆ ਪਰ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ
هاتي تنظر لك اخر راجي بنظر اخرقه بنظر اخرقه ماتش دبليو بي اي اي كاميابي تشكرا لنا نفلا داخل وصارت دوزي بنظر اخرقه ماتش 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 بنظر اخرقه شكرا لكم شكرا لكم شكرا لكم شكرا كنا مبارك ہے جنہوں نے نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا